بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج اور آنے والے مزید 1 سے 2 روز کے دوران ملک کے کون سے علاقوں میں مزید مانسون بارشوں کا امکان ہے، جبکہ آنے والے دنوں کے دوران 50 سے 100 ملی میٹر والی طوفانی مانسون بارشوں کے ایک اور نئے سلسلے کی بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ محکمہ موسمیات ڈاکٹر حنیف کی تازہ رپورٹ کے مطابق آج اور آنے والے مزید 1 سے 2 روز کے دوران موجود سلسلے کے زیر اثر کشمیر، گلگت خیبر سمیت پنجاب میں صرف کہیں کہیں، جبکہ خاص طور پر شمال مشرقی وسطی بلوچستان اور کراچی سمیت سندھ کے مختلف علاقوں میں گرج چمک اور آندھی کے ساتھ موسلا دھار بارشوں کا امکان ہے، جبکہ کسان شہری نوٹ فرما لیں کہ آنے والے جمعرات سے جمعہ اور ہفتہ کے دوران یعنی 11، 12 اور 13 جولائی کو مانسون بارشوں کا ایک اور نیا تازہ دم سلسلہ ملک میں داخل ہوگا، جس کے باعث ملک کے وسطی، بالائی اور بعض جنوبی علاقوں میں مزید موسلا دھار اور طوفانی بارشوں کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات ڈاکٹر حنیف کی تازہ رپورٹ کے مطابق مانسون بارشوں کا موجود سلسلہ ملک کے زیادہ تر بالائی اور بعض مشرقی وسطی علاقوں میں کمزور ہو چکا ہے۔ تمام تفصیلات کے مطابق آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران کراچی، حیدرآباد، بدین، ٹھٹھہ، تھرپارکر، نگر پارکر، سکھر، لالکرن، جیکو آباد، نوابشاہ، دادو، کمر، شہزاد کوٹ سمیت سندھ میں صرف کہیں کہیں، جبکہ سبی، ڈیرہ بگٹی، کھزدار، نصیر آباد، جعفر آباد، جہل مکسی، کولو، سبی، ذوب، بارکھان، بیلا سمیت بلوچستان کے شمال مشرقی وسطی علاقوں میں اور کشمیر، گلگت، پشاور، مردان، سوابی، ہری پور، ایبٹ آباد، مانسہرہ، کوہاٹ، ٹانگ، وزیرستان، کوہستان، بنوں، ڈیرہ اسماعیل خان سمیت خیبر اور لیا، بھکر، ملتان، ڈی ڈی خان، خانپور، راجن پور، باول نگر، رحیم یار خان، کھانیوال، مظفر گڑھ، ساہیوال اور باول نگر سمیت جنوبی وسطی پنجاب میں کہیں کہیں اور مری، راولپنڈی، اسلام آباد، لاہور، ناروال، سیالکوٹ، خیتو پٹوار، میانوالی سمیت شمالی پنجاب کے مختلف علاقوں میں کہیں کہیں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے۔